अस्सलाम वालेकुम डियर लिसनर्स, उम्मीद करती हूँ सब ठीक ठाक होंगे और खैरियत से होंगे। तो आज है जी निम्र अहमद के मुकम्मल नावल जन्नत के पत्ते की 41वीं किस्त को एंजॉय करने से पहले वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट करना और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। शुक्रिया। आज से लाखों बरस कब्ल अनातोलिया के पहाड़ों बशमूल हसन दाग और अर्जईस दाग तुर्क में पहाड़ को कहते हैं का लावा फटा था और यूं सियाल मादा इन पहाड़ों की चोटियों से बहता इर्द गिर्द के मैदानों में दूर दूर तक फैलता गया। कई सदियां इस लावे को सूखने में लगीं और तकरीबन 30 लाख बरस कब्ल ये लावा मुकम्मल तौर पर खुश्क तो हो गया, मगर बारिश और कटाव के बाद ये अपने पीछे ज़मीन के चेहरे पर एक अजीबो गरीब इलाका छोड़ गया। चांद की सरजमीन से मुशाबत रखने वाले मैदान और वादियाँ जहाँ हैरत अंगेज नक्शो निगार बने रह गए, जैसे हाथ से किसी माहिर मुसव्विर ने बनाए हों। कपादोकिया, खूबसूरत घोड़ों की सरजमीन। कपादोकिया का पहला नाम किसने रखा, इस बारे में कई रिवायात हैं। अलबत्ता इसका मौजूदा नाम कपादोकिया के बारे में आम राय यही है कि ये फारसी के कद पतोका से निकला है, यानी खूबसूरत घोड़ों की सरजमीन। इसकी खुश्की और सब्जे का इम्तजाज लिए इलाके की मिट्टी की ऊपरी सतह खासी नरम है, जिसके बायस गए वक्तों की ईसाई तहजीबों ने यहाँ पहाड़ों के अंदर गारनुमा बड़े बड़े घर और चर्च बना लिए थे। इनकी खिड़कियां यूं होती थीं कि दूर से लगता था जैसे किसी पहाड़ की बहुत सी आंखें हों। जमीन के अंदर बने सैकड़ों सेरे जमीन शहर आज भी यहाँ मौजूद थे। सदियों पुराना गारों से बना हुआ खूबसूरत कपादोकिया, महसिन के कबूतरों की सरजमीन। कपादोकिया तुर्की के सूबे नौ शहर में वाक़या था। इसमें छोटे छोटे घर थे जैसे अरगप, गोरेमे वगैरह, जहाँ घर, इबादतगाहें, होटल सब गारों की सूरत बने थे। अरगप से घंटा भर की ड्राइव पर कैसरी का एयरपोर्ट कैसरे हवालानी था, जहाँ इनका जहाज़ इस सुबह उतरा था। हम कहाँ रहेंगे हया? बहारे इसका हाथ पकड़े एयरपोर्ट के लाउंज में इसके हमरा चलती बार बार पूछ रही थी। किसी होटल में रहेंगे ना, पहले कुछ खा लेते हैं। और अगर अब्दुर्रहमान ने फ़ोन ही बंद रखा हुआ हो? इस नुक्ते पर पहुंचकर इसका अपना दिल डूब कर उभरा। ये वो आखिरी बात थी जो वो सोचना नहीं चाहती थी। इसके सारे नंबर बंद हैं, मगर इसने कोई दूसरा नंबर ऑन कर रखा होगा और यकीनन जीपीएस रिसीवर भी ऑन होगा। वो ज़रूर कॉल करेगा। इसने बहारे से ज़्यादा खुद को तसल्ली दी। अब्बा और फूफो को भी बता दिया था कि वो अपनी दोस्त के साथ कपादोकिया जा रही है। अगर इसने फूफो से रब्ता किया तो वो जान लेगा, वरना नहीं। वो दोनों एयरपोर्ट के कैफेटेरिया में आईं और एक मेज़ के करीब अपना सामान रखकर कुर्सियां खींची। आसपास कम ही लोग थे, काउंटर साथ ही था और इस्तकबालिया पर मौजूद लड़के के साथ 2-3 नौजवान लड़के खड़े हंसते हुए बातें कर रहे थे। तुर्की में लड़कियों का तन्हा सफ़र करना बहुत आम सी बात थी, मगर लड़के तो लड़के होते हैं ना। चंद ही लम्हे गुजरे कि वो इनकी तरफ मतवज्जो हो गए, मुस्कुराते हुए मुड़ मुड़ कर देखते हुए। अगर इसे जिहान को ना ढूंढना होता तो वो कभी इधर ना आती। जब बार बार इनका गर्दन मोड़ना बर्दाश्त नहीं हुआ और बहारे भी नागवारी से नाक सिकोड़ने लगी तो वो उठ खड़ी हुई। आप ऑर्डर नहीं करेंगी? काउंटर वाले लड़के ने पहले तुर्क और फिर बहारे की इंग्लिश प्लीज कहने पर अंग्रेजी में यही बात दोहराई ताकि हया समझ सके। नहीं, हमें जाना है, वो कोफत से कहती अपना सामान उठाने लगी। पता नहीं अब आगे क्या करना था, हाले को बताया नहीं था, सो होटल्स के बारे में पूछ नहीं सकती थी। आपको होटल चाहिए तो मैं मदद कर सकता हूँ, एक लड़के ने दांत निकालते हुए पेशकश की। शुक्रिया, मेरे पास होटल है, वो रुखाई से कहकर बहारे का हाथ पकड़े पलटने ही लगी थी कि वो फिर बोला, कौन सा होटल? जितनी तेज़ी से इसने पूछा था, इससे ज़्यादा तेज़ी से हया के लबों से निकला, ये ऊपर वाला। इसने बेसाख्ता जान छुड़ाने के लिए काउंटर पर रखे गाइड बुकलेट की तरफ इशारा किया, जहां पहले सफ़े पर 3 होटल की तस्वीर और मालूमात दर्ज थीं। इतने फासले से इसे होटल का नाम तो नहीं पढ़ा गया, मगर वो सब गैर इरादी तौर पर हुआ था। चारों लड़कों ने बेख्तियार गाइड बुक के सफ़े को देखा, ऊपर वाले होटल की तस्वीर पर निगाह डाली और फिर बेसाख्ता काउंटर वाले के दांत अंदर हुए। टेक लगाकर खड़ा लड़का सीधा हुआ, दूसरे ने फौरन जैसे इशारों से कमीज़ की नादीदा सिलवटें दुरुस्त की। आप मौलूद बे की मेहमान हैं, पहले क्यों नहीं बताया? प्लीज़ बैठें। काउंटर वाला गड़बड़ाकर वजाहत करता तेजी से बाहर आया था। हया ने रुक कर इनको देखा। बाकी तीनों लड़के सलाम झाड़कर फौरन इधर से रफू चक्कर हो गए थे। मैंने मौलूद बे को अभी आधा घंटा पहले बाजार में देखा था, वो इधर ही हैं, मैं इन्हें फ़ोन करता हूँ।
وہ جلدی سے اپنا موبائل نکال کر نمبر ڈائل کرنے لگا۔ حیا اور بہارے نے ایک دوسرے کو دیکھا، پھر حیا نے کرسی دوبارہ کھینچ لی۔ مولود بے آ رہے ہیں آپ کو لینے۔ فون بند کر کے وہ مستعدی سے مینیو کارڈ لے آیا۔ آپ آرڈر کریں، میں لے آتا ہوں۔ اس کے جانے کے بعد بے چین بیٹھی بہارے گل نے اس کا ہاتھ ہلایا۔ حیا، یہ مولود بے کون ہے اور ہم ان کے ساتھ کیوں جا رہے ہیں؟ مجھے نہیں پتا، مجھے کچھ سوچنے دو۔ ہم ایسے ہی ان کے ساتھ نہیں چلے جائیں گے۔ عائشہ گل کہتی ہیں اچھی لڑکیاں ہر جگہ۔ تم 2 منٹ کے لیے عائشہ گل کے لیکچر کو بھول نہیں سکتی؟ اب ہمیں کہیں تو رہنا ہی ہے نا۔ اگر نہیں اچھے لگے یہ مولود بے تو نہیں جائیں گے ان کے ساتھ۔ بہارے نے خفگی سے منہ میں کچھ بدبدا کر رخ پھیر لیا۔ وہ خود بھی ذرا مضطرب تھی، پتہ نہیں کون تھے وہ صاحب اور کیوں ان کو لینے آ رہے تھے۔ ایسے تو وہ نہیں جائے گی ان کے ساتھ، کوئی مرضی کے بغیر تو نہیں لے جا سکتا نا۔ مولود بے آ گئے۔ بمشکل 15-20 منٹ گزرے ہوں گے کہ کاؤنٹر والے لڑکے نے صدا لگائی تو بے اختیار ان دونوں نے مڑ کر دیکھا۔ سامنے سے ایک ادھیڑ عمر گورے سے ترک صاحب چلے آ رہے تھے۔ دراز قد، بہت سمارٹ، سر کے بال ماتھے سے ذرا کم، چہرے پر نرم سی مسکراہٹ، نفیس سی پینٹ شرٹ میں ملبوس، مگر وہ شاہانہ تھے۔ ایک قدرے پست قد آنٹی ان کے ایک طرف تھی، دوسری جانب ایک لمبا پتلا سا لڑکا 19-20 برس کا، اور اس کے ساتھ اسی عمر کی لڑکی جس کے بال کندھوں سے کافی نیچے تک آتے، سیاہ اور لہردار تھے۔ اس نے کیپری کے اوپر ڈھیلی شرٹ پہن رکھی تھی اور ایک موٹی سفید گھنے بالوں والی ایرانی بلی بازوؤں میں اٹھائی ہوئی تھی۔ لڑکی نے دور سے انہیں ہاتھ ہلایا۔ کیا یہ تمہارے رشتہ دار ہے؟ بہارے نے چھپنے سے اسے مخاطب کیا۔ نہیں، میں تو اس فیملی کو جانتی بھی نہیں۔ وہ متذبذب سی اٹھ کھڑی ہوئی۔ مرحبا، ہمیں دیر تو نہیں ہوئی؟ اگر پہلے پتا ہوتا تو آپ کو اتنا انتظار نہ کرنا پڑتا۔ ریئلی سوری۔ مولود بے استقبالیہ مسکراہٹ کے ساتھ معذرت کر رہے تھے۔ ان کی مسز خوش دلی سے سلام کرتی ملنے کے لیے آگے ہوئیں۔ ترکوں کے مخصوص انداز میں باری باری دونوں گال ملا کر چوما اور الگ ہو گئیں۔ وہ قد میں حیا سے کافی چھوٹی تھیں۔ تم پہلے کال کر دیتی تو ہم جلدی آ جاتے، اور کوئی مسئلہ تو نہیں ہوا؟ اس سے الگ ہو کر وہ بہت افسوس سے کہنے لگیں۔ میں سونا ہوں، یہ میری بیٹی پنار ہے اور یہ فاتح ہمارے ساتھ کام کرتا ہے۔ میرا بیٹا گو خان آج کل انقرہ گیا ہوا ہے، ورنہ اس سے بھی ملاقات ہو جاتی۔ میں حیا ہوں۔ اس کی سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ مزید کیا کہے۔ میں پنار اور یہ ہماری گور فیلڈ۔ پنار نے بلی کی طرف اشارہ کرتے ہوئے مزے سے بتایا۔ یہ پورے آشیانہ کی لاڈلی ہے، آج کل ذرا بیمار ہے، اسے علاج کے لیے لائے تھے ادھر۔ اور اس چھوٹی بلی کا کیا نام ہے؟ بات کے اختتام پر پنار نے جھک کر بہارے کا گال چھوا اور چھوٹی بلی کا پہلے تو تحیر سے منہ کھل گیا، پھر بے اختیار شرمائی، یوں کہ رخسار گلابی پڑ گئے اور پلکیں جھکا کر بہت باریک نازک سی آواز میں بولی، اناتولیا کی بہارے گل۔ حیا نے پوری آنکھیں کھول کر اس چھوٹی اداکارہ کو دیکھا جس کی یہ آواز تو خود اس نے بھی نہیں سن رکھی تھی۔ آپ استنبول سے آئے ہیں؟ مولود بے پوچھ رہے تھے۔ میں پاکستان سے ہوں اور یہ ترکی میں میری رشتہ دار ہیں۔ ان سب کے واہلانہ اور خوش خلق انداز کے آگے اس کا نو تھینکس کہنے کا ارادہ کمزور پڑنے لگا۔ باقی باتیں گھر چل کے کر لیں گے۔ فاتح، آپا کا سامان اٹھاؤ، دیکھو وہ کتنی تھکی ہوئی لگ رہی ہیں۔ آؤ بیٹا، کار باہر ہے۔ مسز سونا اپنے مہمانوں کو مزید تھکانا نہیں چاہتی تھی۔ فاتح سامان لینے کے لیے آگے بڑھا تو حیا نے بے اختیار بہارے کو دیکھا۔ چلو جلدی کرو حیا۔ تازہ تازہ تعریف سے گلنار ہوئی بہارے نے اٹلا کر اس کی آستین کھینچی۔ حیا نے گہری سانس لے کر بیگ فاتح کو تھما دیا۔ کہیں تو رہنا ہی تھا اور فیملی رن ہوٹل سے زیادہ اچھا ہوٹل کوئی نہیں ہوا کرتا۔ وہ دونوں ان کے ساتھ چلتی باہر آئیں جہاں ایک چھوٹی سی وین کھڑی تھی۔ اسے بے اختیار اپنا اور ڈی جے کا ترکی میں پہلا دن یاد آیا جب احمد اور چغتائی ایسی ہی وین میں انہیں لینے آئے تھے۔ مولود بے کا ہوٹل ارگپ میں تھا، تقریباً گھنٹے کی ڈرائیو تھی۔ کھڑکی کے اس پار کپادوکیا کا خشک علاقہ نظر آ رہا تھا، پر اسرار، خاموش، دنیا سے الگ تھلگ، غاروں سے بنی خوبصورت گھوڑوں کی سرزمین۔ دور کہیں کوہ حسن کے دونوں پہاڑ دکھائی دیتے تھے جو اپنے اندر کا سارا لاوا صدیوں قبل زمین پر انڈیل کر اب سکون سے کھڑے تھے۔ ڈی جے کو بہت حسرت تھی کپادوکیا دیکھنے کی۔ کھڑکی کے باہر بھاگتے مناظر دیکھ کر بے اختیار اس کے لبوں سے نکلا، پھر فوراً خاموش ہو گئی۔ ڈی جے کون؟ پنار جو بلی کو تھپک رہی تھی بے ساختہ پوچھ بیٹھی۔ میری ایک دوست تھی۔ اس کے جواب میں بہارے نے آہستگی سے اضافہ کیا، مر گئی ہے۔ اوہ! پنار نے تعصب سے اسے دیکھا۔ جب تمہاری بلی مر جائے گی تو وہ ڈی جے کے پاس چلی جائے گی۔
چند لمحے بعد بہارے نے بہت سمجھداری سے پنار کی معلومات میں مزید اضافہ کرنا چاہا۔ بہارے گل بہت ہو گیا، اس نے ہڑبڑا کر اسے ٹوکا، پھر معذرت کرنی چاہی۔ سوری، یہ بس ایسے ہی بولتی رہتی ہے۔ مگر پنار اور مسز سونا ہنس پڑیں۔ یہ چھوٹی بلی کتنی پیاری ہے نا؟ پنار نے جھک کر اس کا گال چوما۔ آج سے گورفیلڈ بڑی بلی اور تم چھوٹی بلی۔ بہارے نے شرما کر لب دانت سے دبائے اس بات میں سر ہلایا، پھر دیکھا تمنے والی فاتحانہ نظروں سے حیا کو دیکھا۔ حیا نے گہری سانس لے کر سر جھٹکا۔ یہ لڑکی بہت پٹے گی اس کے ہاتھوں۔ آشیانہ کیو ہاؤس ایک چھوٹا سا 2 منزلہ ہوٹل تھا، ننھی سی پہاڑی کو کاٹ کر بنایا گیا تھا، سامنے سے جیسے کوئی بنگلہ سا لگتا تھا۔ ایک طرف باہر سے جاتی سیڑھیاں، اوپر ٹیرس، سامنے صحن تھا۔ ٹیرس اور گراؤنڈ فلور دونوں کے برآمدے محراب بھی تھے۔ اندر آدھے کمرے پہاڑ کو کاٹ کر بنائے گئے تھے۔ وہ کوئی بہت اونچی پہاڑی نہیں تھی، ہوٹل کی چھت سے بھی ذرا کم تھی۔ ہوٹل کی پشت اس پہاڑی میں گویا دھنسی ہوئی تھی۔ چھوٹا سا خوبصورت سا آشیانہ۔ مولود بلیگج کا کپادوکیا میں ایک خاص مقام تھا۔ وہ اس علاقے کے ڈسٹرکٹ چیف تھے، لوگ ان سے ڈرتے بھی تھے اور ان کی عزت بھی کرتے تھے۔ ان کے مہمانوں کے ساتھ کوئی برا سلوک نہیں کر سکتا تھا، اور آج ہوٹل کے 7 کمرے خالی تھے۔ وہ اور بہارے ہی آشیانہ کی مہمان تھیں۔ یہ ہے تمہارا کمرہ، مجھے لگا تمہیں یہ پسند آئے گا، اگر بدلنا ہو تو بتا دو۔ متحرک سی مسز سونا ان کو اوپری منزل کے ایک کمرے میں لے آئیں۔ وہ خاکی سرمئی سنگ مرمر سے بنا کمرہ بہت خوبصورت تھا۔ کونوں میں زرد بلب لگے تھے۔ سارے جلا دو تب بھی کمرے میں غار کا نیم مدھم سا اندھیرا برقرار رہتا۔ سرخ سا قالین کا ٹکڑا فرش پہ بچھا تھا۔ اسی سرخ رنگ کا ایک بڑا صوفہ کھڑکی کے آگے رکھا تھا۔ ڈبل بیڈ پر بھی گہرے سرخ میرون رنگ کی چادر بچھی تھی۔ بیڈ کی عقبی دیوار پر ایک جالی دار گلابی پردہ لگا تھا، جو آگے کو ہو کر بیڈ کی پائنتی تک گرتا اور بیڈ پر سونے والے کو جیسے ڈھانپ لیتا۔ باہر ٹیرس پر گول گول میزیں تھیں، جن کے گرد کرسیوں کے پھول بنے تھے۔ وہاں بیٹھ کر دیکھو تو کھلا آسمان اور سارا کپادوکیا دکھائی دیتا تھا۔ اتنی خوبصورت جگہ پہ بھی نامعلوم سی اداسی چھائی تھی۔ جہان کے بغیر سب کچھ اداس لگ رہا تھا۔ اگر اس نے واقعی ریسیور آف کر دیا ہوا تو؟ مجھے یہ کمرہ پسند ہے، اور میری چھوٹی بلی کو بھی۔ بظاہر بشاشت سے مسکراتے اس نے مسز سونا کو اطمینان دلایا۔ آشیانہ شہر سے ذرا الگ تھلگ تھا، سو مولود بے نے کہہ دیا تھا کہ وہ جہاں جانا چاہیں وہ انہیں ڈراپ کر دیں گے۔ وہ خالصتاً مہمان نواز ترک خاندان تھا، وگرنہ ہوٹل کا مالک جو شہر کا ڈسٹرکٹ چیف بھی ہو، کہاں اپنے مہمانوں کو ڈرائیو کر کے لے جایا کرتا ہے۔ مولود بے کو پورا کپادوکیا جانتا تھا۔ ان کے مہمانوں کو کسی بھی قسم کے ٹور پیکج خصوصاً ڈسکاؤنٹ پر مل جاتا تھا۔ ان کا نام مولود اردو لفظ نو مولود کا مولود ہی تھا۔ ہمارے وہ نام جو دال پر ختم ہوتے تھے، ترک انہیں تا پر ختم کرتے تھے۔ وہ احمد کو احمد، بلند کو بلند اور مولود کو مولود پکارتے تھے۔ ایسے ہی وہ ہمارے نام جن کے آخر میں بے آتا ہے، ترک ان کے آخر میں پے لگایا کرتے تھے۔ یوں طیب سے بنا طیب، ایوب سے بنا ایوب اور زینب سے بنا زینب۔ وہ سارا دن کمرے میں ہی رہیں، پھر شام کو مسز سونا اور فاتح شہر جا رہے تھے تو ان کے ساتھ چلی گئیں۔ حیا کے ٹریسر والی ڈبی پرس میں ساتھ ہی تھی، اگر وہ ادھر ہوا تو وہ جان لے گا کہ وہ اس کے قریب ہے۔ پتہ نہیں دل کے رشتے زیادہ مضبوط تھے یا جی پی ایس کے، مگر جب رات اتر آئی اور فون نہیں بجا تو وہ امید کھونے لگی۔ اگلا پورا دن بھی انہوں نے کمرے میں گزارا، کھانا بھی وہیں منگوایا۔ مسز سونا کے ہاتھ کے بنے سلاد، جیلی، جیم، بالکل گھر جیسا ذائقہ۔ پھر بھی وہ بہت بیزاری محسوس کر رہی تھی۔ بہارے باہر جانا چاہتی تھی، مگر اس نے منع کر دیا۔ کیا عبد الرحمن کال نہیں کرے گا؟ اس نے صبح سے کوئی 10ویں دفعہ پوچھا۔ مجھے نہیں پتا، فضول باتیں مت کرو۔ بہارے کی آنکھوں میں ناراضگی در آئی۔ تم نے اگر دوبارہ مجھ سے ایسے بات کی تو میں یہاں سے چلی جاؤں گی۔ میں نے کہا نا، فضول باتیں مت کرو۔ سختی سے جھڑک کر وہ ڈریسنگ روم کی طرف جانے کے لیے اٹھی۔ بہارے ناک سکوڑ کر منہ میں کچھ بڑبڑائی۔ کیا کہا تم نے؟ وہ جاتے جاتے جیسے تپ کر پلٹی۔ نہیں بتاؤں گی۔ بہارے اتنے ہی غصے سے کہتی ٹیرس کی طرف چلی گئی۔ رات میں مسز سونا انہیں بلانے آ گئیں۔ تم لوگ صبح سے کمرے سے نہیں نکلے، طبیعت تو ٹھیک ہے؟ حسب توقع وہ فکر مند ہو گئی تھی۔ ٹورسٹ ایڈ کے لیے نہ جائے، عجیب سی بات تھی۔ نہیں، اصل میں ایک دوست نے استنبول آنا تھا، اس کا انتظار کر رہے ہیں، وہ آ جائے تو مل کر آپ کا کپادوکیا گھومیں گے۔
اس نے جلدی سے وضاحت دی۔ پھر ان کے اصرار پر وہ دونوں ڈنر کے لیے نیچے چلی آئیں۔ نچلی منزل کا ڈائننگ ہال پتھر کی دیواروں سے بنا مدھم سا روشن کمرہ تھا۔ 2-4 میزیں کرسیاں رکھی تھیں۔ دیواروں کے ساتھ فرشی نشست کے طرز کی زمین سے 2 بالشت اونتے پتھر کے صوفے بنے تھے جن پر میرون ترک قالین بچھے تھے۔ اس نے بھی اسی میرون شیڈ کا اجرک کا کرتا اور سیاہ ٹراؤزر پہن رکھا تھا، اوپر سیاہ حجاب۔ اسے حجاب سے کھاتا دیکھ کر ٹرے اٹھائے ہال میں داخل ہوتی پنار ٹھٹک کر رکی، پھر سامنے کاؤنٹر پر کھڑے فاتح کو پکارا۔ فاتح، تم کچن دیکھ لو، وہ کمفرٹیبل نہیں ہیں۔ اس نے انگریزی اور ترک دونوں میں کہا۔ کیونکہ فاتح کی انگریزی کمزور تھی، فاتح جی آپا کہہ کر تابعداری سے وہاں سے ہٹ گیا۔ تھینکس۔ حیا ہلکے سے مسکرائی۔ دل پر اتنی کلفت چھائی تھی کہ مسکرانا بھی دشوار لگتا تھا۔ کھانے کے بعد وہ دونوں آگے پیچھے سیڑھیاں چڑھتی اوپر واپس آ گئیں۔ اس کا پاؤں درد کر رہا تھا، سو وہ آتے ہی بستر پر لیٹ گئی۔ وہ پیچھے دیوار سے لٹکتا جالی دار پردہ اپنی پائنتی تک پھیلا دیا۔ اب چت لیٹے اسے چھت گلابی جالی کے پار دکھائی دے رہی تھی۔ حیا، کیا تم مجھ سے ناراض ہو؟ ساتھ لیٹی بہاریں تھوڑی دیر بعد قریب کھسک آئی۔ حیا نے گردن ذرا سی ترچھی کر کے اسے دیکھا۔ کیوں پوچھ رہی ہو؟ کیونکہ عائشہ گل کہتی ہے کسی کو ناراض کر کے نہیں سوتے، کیا پتہ صبح ہم جاگ ہی نہ سکیں۔ نہیں، میں تم سے ناراض نہیں ہوں۔ وہ گردن سیدھی کر کے دوبارہ غار کی چھت کو تکنے لگی۔ میں بس پریشان ہوں۔ تم پریشانی میں یوں ہی غصہ کرتی ہو؟ ہاں، اور تم کیا کرتی ہو؟ میں؟ بہار ایک دم جوش سے اٹھ کر بیٹھ گئی۔ میں آسمان میں اڑتی ہوں، ادلار کے بگلوں اور سلطان احمد مسجد کے کبوتروں کے ساتھ۔ کیا تمہیں یہ کرنا آتا ہے؟ حیا نے چند لمحے اس کے معصوم شفاف چہرے کو دیکھنے کے بعد نفی میں سر ہلا دیا۔ بچپن میں کتنا پیارا ہوتا ہے، کندھے اور دل بہت سارے بوجھ سے خالی ہوتے ہیں۔ میں تمہیں سکھاتی ہوں، آنکھیں بند کرو۔ حیا نے آنکھیں بند کی۔ وہی ایک شخص ہر جگہ نظر آنے لگا۔ تکلیف کا احساس جیسے سوا ہو گیا۔ اب تم آہستہ آہستہ ہوا میں اڑ رہی ہو، اوپر، بہت اوپر۔ دیکھو تم اڑ رہی ہو۔ ساتھ ہی وہ دبے قدموں بستر سے اتری۔ حیا نے پلکوں کی جھری سے دیکھا۔ وہ احتیاط سے بلی کی چال چلتی سوئچ بورڈ تک گئی اور پنکھا فل چلا دیا، پھر وہ اسی طرح واپس آ گئی۔ دیکھو اب تم اوپر ہوا میں اڑ رہی ہو، دیکھو ہوا چل رہی ہے، آنکھیں مت کھولنا ورنہ نیچے گر جاؤ گی۔ اس نے بند آنکھوں سے اس بات میں سر ہلایا۔ اگر زندگی کا وہ فیس کوئی خواب تھا تو وہ واقعی نیچے گرنے کے خوف سے آنکھیں نہیں کھولنا چاہتی تھی، مگر حقیقت تو ہمیشہ نیچے گرا دیا کرتی ہے۔ اس نے ایک دم سے آنکھیں کھول دیں۔ ہاں، یہ کیا کیا؟ دیکھا، نیچے گر گئیں۔ بہاریں نے بوکھلا کر احتجاج کیا، پھر پھرتی سے اٹھ کر پنکھا بند کیا۔ ہوا سے گلابی پردہ پھڑ پھڑانے لگا تھا۔ اللہ تمہیں سمجھے، وہ خفگی سے کہتی واپس آ کر لیٹ گئی۔ کیا تم نے نماز پڑھی؟ وہ نماز کے لیے اٹھنے لگی تو بہارے سے پوچھا۔ بہارے نے جھٹ خود پر بیڈ کور تان لیا۔ ہاں، میں بھی پڑھتی ہوں۔ اوہ، میری آنکھیں بند ہو رہی ہیں، کھل ہی نہیں رہی، اوہ۔ اور پھر وہ لمحے بھر میں جیسے ہوش و خرد سے بیگانہ سو چکی تھی۔ حیا سر جھٹک کر رہ گئی، پھر وضو کرنے اٹھی تو فون بجنے لگا۔ روہیل کالنگ۔ اس نے کال موصول کی۔ کب آ رہی ہو تم واپس؟ یہ مت کہنا کہ تم مجھے مس کر رہے ہو۔ وہ کھڑکی کے آگے رکھے صوفے پر بیٹھی مسکرا کر فون کان سے لگائے کہہ رہی تھی۔ وہ تو خیر نہیں کر رہا، مگر ابا چاہتے ہیں کہ میری شادی اناؤنس کریں ایک ولیمہ ریسیپشن دے کر، لیکن جب تم اور جہان آؤ گے تب ہی فنکشن ہو پائے گا۔ گڈ فار یو، بس کچھ دن تک آ جاؤں گی۔ اس نے بہت سارے آنسو اندر اتارے۔ کتنے دعوے سے کہہ کر آئی تھی کہ جہان اور وہ ساتھ واپس آئیں گے، مگر وہ تو کہیں بھی نہیں تھا۔ فون بند کر کے اس نے وضو کیا، پھر وہیں جائے نماز ڈال کر نماز پڑھی۔ سلام پھیر کر وہ دعا کے لیے اٹھے ہاتھوں کو یوں ہی دیکھنے لگی۔ دعا؟ کتنا عرصہ ہوا جب اس نے دعا مانگنی چھوڑ دی تھی۔ جیسے ڈی جے کے لیے مانگی ویسے پھر کبھی نہ مانگ سکی۔ کچھ تھا جو ڈی جے کے ساتھ ہی مر گیا تھا۔ پھر معافی مانگی، استقامت مانگی، مگر دنیا مانگنی چھوڑ دی۔ لوگ، رشتے، ناتے، یہ سب دنیا ہی تو ہے، اور یہی سب کو چاہیے ہوتا ہے۔ اسے بھی چاہیے تھا۔ پھر لبوں پر آ کر ساری دعائیں دم کیوں توڑ جاتی تھیں؟ ایسا کیوں لگتا تھا کہ معافی ابھی تک نہیں ملی؟ وہ گمسم سی اپنے ہاتھوں کی لکیریں دیکھنے لگی۔ اللہ تعالیٰ کے ساتھ تعلق بھی کتنا مبہم سا تھا۔ یہ خواہش تھی کہ میں اسے اچھی لگوں، میں اس کی مانوں، مگر مجھے اس پر کتنا بھروسہ ہے، کتنا اعتبار ہے؟ یہاں آ کر زندگی جیسے خالی جگہ کا سوال بن جاتی تھی۔ پورے فکرے
के दरमियान एक खाली जगह थी। इधर कौन सा लफ्ज लिखना था, इस जगह पहुंचकर वो लिखना भूल जाती थी। कोई दुआ मांगे बिना वो उठ खड़ी हुई और मेज पर रखे मोबाइल की स्क्रीन को उंगली से छुआ। वॉलपेपर जगमगा रहा था। कितना जहर लगता है ये वॉलपेपर, बिलखसूस तब जब किसी खास टेक्स्ट की तवक्को हो। फिर जायनमाज रखी, दुपट्टा उतार कर बालों को उंगलियों से संवारा और ड्रेसिंग रूम का पर्दा हटाकर इधर आई। हेयर ब्रश ड्रेसिंग टेबल पर रखा था। वही रात सोने से कबल 100 दफा ब्रश करने की आदत। अपने बालों, जिल्द और खूबसूरती की हिफाजत पे इसे कोई समझौता न था। ब्रश के साथ नकली फूलों का गुलदान रखा था, जिसके अंदर शीशे की एक डब्बी थी जो सुनहरी अफशा से भरी थी। इसने यूं ही वो डब्बी निकाली और खोली। सुनहरी चमचम चमकती अफशा इसकी पुश्त से आती बल्ब की रोशनी में मजीद चमक रही थी। फिर एकदम से दमकती अफशा पर छाया सी बन गई, जैसे इसके और बल्ब के दरमियान कोई आड़ आ गई थी। किसी ख्याल के तहत इसने सर उठाकर आईने में देखा। इसके अक्स के पीछे कोई खड़ा था। अफशा की डब्बी इसके हाथ से छूट गई। एक जोरदार शॉक्ड चीख हलक से निकलने ही लगी थी कि पीछे खड़े शख्स ने सख्ती से अपना हाथ इसके लबों पर जमा दिया। चीखना नहीं, आवाज बाहर जाएगी और फिर ये सारी फैमिली भागती हुई आ जाएगी। वो चेहरा इसके करीब किए धीमी सरगोशी में बोला था। हया की आवाज ही नहीं, सांस भी जैसे रुक गया था। वो फटी फटी बेयकीन निगाहों से दम साधे आईने को देख रही थी। चंद लम्हे लगे इसके असाब को ढीला पड़ने में और फिर इसने एक निढाल से एहसास के तहत आंखें बंद करके खोली। जिहान ने आहिस्ता से अपना हाथ हटाया। सुनहरी अफशा इसके हाथों से होती हुई कदमों में जा गिरी थी। इसकी उंगलियां, फर्श, पैर का अंगूठा, हर जगह सोने के जर्रात चिपके थे। एक लम्हे को इसने दोनों हाथ एक दूसरे से झाड़कर अफशा उतारनी चाही, मगर वो पूरे हाथ पर फैलती गई तो वो धीरे से इसकी जानिब पलटी। वो अभी तक शॉक्ड और शल थी। तुम इधर क्या कर रहे हो? खाली खाली निगाहों से जिहान का चेहरा देखते हुए वो बदवक्त कह पाई। यही सवाल मैं तुमसे पूछने आया हूँ, तुम इधर क्या कर रही हो? वो जैसे ढेरों गुस्सा जब्त करके सख्ती से बोला। तुम अंदर कैसे आए? हया का दिमाग अभी तक सुन था। वो जवाब दिए बिना आगे बढ़ा और ड्रेसिंग रूम का पर्दा बराबर कर दिया। बेडरूम का मंजर छुप गया। फिर वो हया के मुकाबिल दीवार से जरा टेक लगाकर जीन्स की जेबों में हाथ डाले मुंतजिर सा खड़ा था। वो जैसे अलहदा जगह तफसील से बात करना चाहता था। इसके आवाज धीरे धीरे बहाल होने लगे। वो अपने सुनहरी जरात वाले हाथ अजतरबी अंदाज में एक दूसरे से मलती ड्रेसिंग टेबल के किनारे पर जा टिकी। फिर खुले बाल कानों के पीछे उड़े से सुनहरी जर्रात स्याह बालों पर भी ठहर गए, मगर इसे पता नहीं चला। अगर मुझे जरा सा भी अंदाजा होता कि तुम मेरे पीछे इधर आ जाओगी तो मैं तुम्हें कभी न बताता कि मैं कहाँ जा रहा हूँ। तुम्हारे पीछे? इसने जैसे तिल मिलाकर सर उठाया। बस एक पल लगा था इसे अपने अजली अंदाज में वापस आने में। तुमने मुझे कब बताया कि तुम कहाँ जा रहे हो? तुम भूल गए हो शायद। तुम तो बगैर कुछ कहे सुने ही आ गए थे। अच्छा, तुम्हें नहीं पता था कि मैं कपाडोकिया में हूँ? वो इसी तरह जेबों में हाथ डाले खड़ा बगौर इसे देख रहा था। मुझे कैसे पता हो सकता है? तुम्हें लगता है मैं तुम्हारे लिए इतना ट्रैवल करके आऊँगी? इसने जैसे अफसोस भरी हैरत से सर झटका। मैं तो खुद तुम्हें इधर देखकर हैरान हूँ। और तुमने मुझे कैसे ढूंढा? बल्कि एक मिनट। वो जैसे रुकी। डीजे और मुझे कपाडोकिया आना था स्प्रिंग ब्रेक में। ओह, तुम ये बात जानते थे? शायद तुम मेरे पीछे आए हो। क्या ऐसा ही है? इसने लॉ टीचर से सुन रखा था कि जब अपना दिफा कमज़ोर हो तो मुखालिफ पर चढ़ाई कर देनी चाहिए। वो अपने दिफा के चक्कर में पड़कर पसपाई इख्तियार कर लेते हैं। नहीं, मैं इतना फारिग नहीं हूँ कि तुम्हारे लिए इधर आऊँगा। मैं भी इतनी फारिग नहीं हूँ, हद है। जिहान ने एक गहरी नज़र इस पे डाली। इसके बाल वैसे ही माथे पर जरा बिखरे से थे। शेव हल्की सी बड़ी हुई थी और सफ़ेद पूरी आस्तीन की टी शर्ट को कोहनियों तक मोड़े हुए था। और इसको क्यों लाई हो? इसने आईब्रो से पर्दे की जानिब इशारा किया जिसके पार बेडरूम था। हया ने बज़ाहिर लापरवाही से शाने उचकाए। इसके पासपोर्ट का मसला था कोई, वो इधर बेकार रह रही थी। फिर अब्बा ने कहा था मैं अकेली न जाऊं और मैंने सोचा कि बॉडीगार्ड साथ ले जाऊं, है ना? क्या है जिहान, मैं कपाडोकिया घूम फिर भी नहीं सकती अपने दोस्तों के साथ? वो तंग कर कहती अपनी उंगलियों में प्लाटीनियम बैंड घुमाने लगी। सुनहरी अफशा से अंगूठी भर चुकी थी। जिहान थोड़ी देर बाद बगौर जांचती नजरों से इसे देखता रहा।
ٹھیک ہے، میں نے مان لیا کہ تم میرے لیے نہیں آئی اور تمہیں بالکل علم نہیں تھا کہ میں ادھر ہوں۔ بہرحال کل صبح کیسری سے ایک فلائٹ اتاترک ایئرپورٹ کے لیے نکل رہی ہے اور ایک سبیہا گورچن کے لیے۔ تم کون سی لوگی؟ بہت سنجیدگی سے اس نے استنبول کے دونوں ایئرپورٹس کے نام لیے۔ کیا مطلب؟ میں واپس نہیں جا رہی۔ میں نے تو ابھی کپادوکیا دیکھا بھی نہیں۔ ہرگز نہیں، میں نہیں چاہتا کہ تم یہاں رہو۔ تم ادھر یوں اکیلے کیسے رہ سکتی ہو بھلا؟ یہ میرا مسئلہ ہے اور میں اکیلی نہیں ہوں، ہم دو ہیں۔ تم میری فکر مت کرو، وہ کرو جس کے لیے تم ادھر آئے ہو۔ اور ویسے مجھے ڈھونڈنے کے علاوہ تم یہاں کس مقصد کے لیے آئے ہو؟ مجھے بہت سے کام ہے زمانے میں۔ کہتے کہتے وہ ایک دم رکا۔ حیا کا دل زور سے دھڑکا۔ جیہان نے کلائی پر بدی گھڑی دیکھی، پھر نفی میں سر ہلایا۔ میں زیادہ دیر ادھر رک نہیں سکتا۔ تم کل واپس جا رہی ہو حیا؟ میں نہیں جا رہی۔ تمہیں کیا پرابلم ہے میرے ادھر رہنے سے؟ اسی پل کمرے میں رکھے اس کے موبائل کی میسج ٹون بجی۔ وہ بات روک کر ڈریسنگ ٹیبل کے کنارے سے اٹھی اور پردہ ہٹا کر میز تک گئی۔ جیہان نے گردن موڑ کر اس کے قدموں کو دیکھا۔ پاؤں کو کیا ہوا ہے؟ میز سے موبائل اٹھاتے ہوئے اس کا دل لمحے بھر کو تھما۔ اللہ اللہ، اس آدمی کی نظریں، اس سے کوئی بات مخفی کیوں نہیں رہتی؟ اس نے تو پاؤں پر پٹی بھی نہیں باندھی تھی، چل بھی بالکل ٹھیک رہی تھی، پھر بھی اوف، میرے پاؤں کو؟ موبائل لے کر واپس مڑتے اس نے حیرت سے گردن جھکا کر اپنے پاؤں کو دیکھا۔ اوہ، یہ افشا گر گئی، وہی لگ گئی ہے۔ ساتھ اس نے انگوٹھا قالین سے رگڑا۔ سرخ قالین کا وہ حصہ فوراً چمچم کرنے لگا، مگر پاؤں سے افشا نہیں اتری۔ ٹخنے ایڑی کو کچھ ہوا ہے، موچ آئی ہے یا پاؤں مڑ گیا ہے؟ وہ گردن تیچی کر کے اس کے پاؤں کو دیکھتا کہہ رہا تھا۔ نہیں، میرا پاؤں تو بالکل ٹھیک ہے، مگر وہ… اب میں سمجھی۔ موبائل پر حالے کا فارورڈ میسج چیک کر کے وہ سر ہلاتی اس کی طرف آئی۔ تم مجھے واپس بھیجنے کے لیے بہانے ڈھونڈ رہے ہو؟ جیہان نے نظر اٹھا کر اسے دیکھا۔ ایک تو جب بھی وہ یوں دیکھتا تھا لگتا تھا اندر تک دل کا سارا حال جان لے گا۔ ٹھیک ہے، تم ادھر میری وجہ سے نہیں آئی اور تمہارے پاؤں کو کچھ بھی نہیں ہوا۔ مجھے ابھی جانا ہے، ہم اس بارے میں بعد میں بات کریں گے۔ پھر کب ملو گے؟ وہ دروازے کی طرف بڑھا ہی تھا کہ وہ بے اختیار کہہ اٹھی۔ جیہان نے رک کر اسے اسی طرح دیکھا۔ جب تم میرے لیے آئی ہی نہیں ہو تو پھر دوبارہ ملنا؟ ابھی خود ہی تو تم نے کہا بعد میں بات کریں گے، ورنہ مجھے کیا؟ اس نے خفگی سے شانے اچکائے۔ جیہان نے ذرا مسکرا کر سر جھٹکا۔ کل دوپہر 1 بجے شارپ مجھے کنویں پہ ملنا۔ کون سا کنواں؟ مادام آپ میرے لیے نہیں، کپادوکیا کی سیاحت کے لیے آئی ہیں تو آپ کو یہاں کے تمام ٹورسٹ اٹریکشن کا علم تو ہوگا۔ کل ہم کنویں پہ ملیں گے، اور دھیان رکھنا کنواں کافی گہرا ہے۔ تمہیں کلاسٹروفوبیا تو نہیں ہے؟ وہ جیسے یاد آنے پر جاتے جاتے پلٹا۔ حیا نے نفی میں گردن ہلائی۔ اوکے۔ اس نے دروازہ کھولا، احتیاط سے اطراف میں جھانکا، پھر باہر نکل گیا۔ بہاریں اسی طرح سو رہی تھی۔ حیا نے دروازہ بند کیا اور پھر بے اختیار دل پر ہاتھ رکھ کر آنکھیں بند کر کے گہرا سانس لیا۔ ایک دبی دبی مسکراہٹ اس کے لبوں پر بکھر گئی۔ بہت سمارٹ بنتا ہے جیہان۔ شاید وہ اس سے زیادہ سمارٹ تھی کہ اس نے اسے ڈھونڈ ہی نکالا تھا۔ ہاں، اس کے سامنے یہ نہیں مانے گی کہ وہ اس کے لیے آئی ہے۔ جس بندے نے اسے اتنا خوار کیا، اس کو تھوڑا بہت خوار کرنے کا حق تو اسے بھی تھا۔ وہ ڈریسنگ ٹیبل کے سامنے واپس آئی اور ہیئر برش اٹھاتے ہوئے آئینے میں دیکھا۔ اجرک کے کرتے پر سامنے، بالوں پہ، کانوں کے قریب اور دونوں ہاتھوں پہ افشاں لگی تھی۔ ازبیلی سٹون کے فرش پر ڈبی ابھی تک الٹی پڑی تھی۔ وہ ڈبی اٹھانے کے لیے نہیں جھکی۔ افشاں کی سب سے پیاری بات یہ تھی کہ اسے جتنا خود سے اتارنے کی کوشش کرو، یہ پھیلتی چلی جاتی ہے اور جس کو چھوتی ہے اس کو چمک عنایت کر دیتی ہے۔ دوپہر 1 بجے شارپ۔ اس نے زیر لب مسکراتے ہوئے اپنے عکس کو دیکھتے برش بالوں میں اوپر نیچے چلانا شروع کیا۔ ابھی اسے 100 دفعہ برش کرنا تھا۔ صبح آشیانہ کے اطراف کے پہاڑوں پر بہت سہانی اتری تھی۔ کپادوکیا کو جیسے اس کا حسن واپس مل گیا تھا۔ اس نے بہارے کو تیار ہونے کو کہا، پھر مزید کچھ نہیں بتایا۔ بہارے بھی بال بنا رہی تھی۔ وہ اسے وہاں چھوڑ کر اپنے عبایا اور سکارف کو پن لگاتے ہوئے نیچے چلی آئی۔ آج اس کا موڈ بہت خوشگوار تھا۔ فاتح استقبالیہ کاؤنٹر پہ تھا۔ وہ لابی بھی چھوٹے سے پتھریلے کمرے کی مانند تھی، غاروں میں غار۔ صبح بخیر آپا۔ جلدی سے سب کام چھوڑ کر اس کی طرف متوجہ ہوا۔ شکریہ فاتح۔ وہ اس کے سامنے آ کھڑی ہوئی۔ ایک بات پوچھنی تھی، یہاں آس پاس کوئی کنواں ہے؟ کنواں؟ فاتح نے چھپنے سے دہرایا۔ پتہ نہیں، کنویں ہیں بہت سے، مگر آپ کس کی بات کر رہی ہیں؟ کوئی ایسا کنواں جو ٹورسٹ اٹریکشن ہو اور جو کافی گہرا ہو۔
فاتح کو بات سمجھانے کے لیے اسے آہستہ آہستہ الفاظ ادا کرنے پڑ رہے تھے۔ فاتح نے تذبذب سے نفی میں سر ہلایا۔ نہیں آپا، میں ایسے کنویں کو نہیں جاتا۔ دیرین کھنڈر کنواں مل جائیں گے مگر سیاحتی مرکز مشکل ہے۔ سوچو فاتح، کوئی بہت گہرا سا کنواں ہو ادھر، سوچو نا۔ اس کے دل میں بے چینی سی انگڑائی لینے لگی۔ اللہ سمجھے جہان سکندر کو کبھی انسانوں کی زبان میں بات نہیں کرے گا۔ پھر ایک پہیلی، مجھے واقعی کسی گہرے کنویں کے بارے میں نہیں پتا۔ وہ ذرا دیر کو رکا۔ آپ گہرے کنویں کا تو نہیں پوچھ رہی؟ اتنی دیر سے میں اور کیا پوچھ رہی ہوں فاتح؟ نہیں، آپ کسی کنویں کا پوچھ رہی ہیں، اصلی کنویں کا جو گہرا ہو، یا آپ گہرے کنویں کا پوچھ رہی ہیں؟ دونوں میں کیا فرق ہوا؟ اس نے سوالیہ آئیبرو اٹھائی، شاید وہ کسی منزل کے قریب تھی۔ دیکھیں آپا، فاتح دونوں ہاتھ ہلاتے ہوئے ٹوٹی پھوٹی انگریزی میں کہنے لگا، ایک ہوتا ہے کنواں جس سے لوگ پانی نکالتے ہیں، ان کے بارے میں زیادہ نہیں جانتا، اور ایک ہے گہرا کنواں، مگر وہ کنواں نہیں ہے، وہ یلتار شہری ہے۔ یلتار شہری مطلب؟ اس نے ناسمجھی سے پوچھا۔ فاتح نے بے بسی سے اسے دیکھا، پھر نفی میں سر ہلایا۔ اسی پل مسز سونا لانڈری باسکٹ اٹھائے وہاں اندر داخل ہوئیں۔ فاتح نے فوراً انہیں پکارا، سونا خانم، یلتار شہری کو انگریزی میں کیا کہیں گے؟ انڈر گراؤنڈ سٹی، انہوں نے مسکراتے ہوئے جواب دیا۔ ایک منٹ مسز سونا، وہ مجھ سے کمرے میں افشاں گر گئی تھی، وہ صاف ہو جائے گی نا؟ ہاں، فکر نہ کرو، پنار کر لے گی۔ اسے مطمئن کر کے وہ باہر نکل گئیں۔ انڈر گراؤنڈ سٹی آپا، وہ ایک زیر زمین شہر ہے جس کا نام دیرین کیو یعنی گہرا کنواں ہے۔ آپ اس کا پوچھ رہی تھیں؟ حیا پر یقین نہیں تھی۔ شاید، میں نے کپادوکیا کے زیر زمین شہروں کا سنا تو ہے، مگر وہ تو بہت سے ہوں گے۔ کیا یہ دیرین کیو کوئی مشہور سپاٹ ہے؟ یہ کپادوکیا کا سب سے بڑا یلتار شہر ہے آپا، مگر آپ کو کلاسٹروفوبیا تو نہیں ہے؟ وہ جیسے چونکی اور پھر ایک دم اس کے دل کی دھڑکن بڑھ گئی۔ نہیں، اور ہاں، مجھے یہیں جانا ہے، بالکل یہی جگہ ہے۔ وہ جیسے بہت پرجوش ہو گئی تھی۔ پھر آپ پنار کے ساتھ چلی جائیں، وہ آج تو شہر جا رہی ہے، گور فیلڈ کی دوا لینی ہے۔ ٹھیک ہے۔ وہ ایک دم اتنی خوش ہوئی کہ اس کی آنکھیں چمکنے لگی۔ فاتح نے ذرا چھپنے سے اسے مڑ کر جاتے دیکھا۔ آشیانہ کے کسی مہمان کو اس نے کلاسٹروفوبیا نہ ہونے پر اتنا پرجوش ہوتے پہلی دفعہ دیکھا تھا۔ ترکی کے صوبہ نوشہر کا وہی معنی تھا جو پاکستان کے شہر نوشہرہ کا ہے۔ دیرین کیو یہاں کا سب سے بڑا زیر زمین شہر تھا۔ ایسے سینکڑوں شہر کپادوکیا میں موجود تھے جو کم سے بھی کم 2 منزلہ تھے، جیسے تہہ خانے ہی تہہ خانے ہوں۔ گئے زمانوں میں کپادوکیا کے باسیوں، عیسائی آبادیوں نے یہ شہر بنائے تھے تاکہ جنگ کے دنوں میں ان میں پناہ لی جا سکے۔ ان کے پاس شہر کے دہانوں کو مکمل طور پر بند کرنے کا نظام بھی موجود تھا، پانی، خوراک، روشن نکاسی اور اخراج کا نظام۔ غرض یہ تمام انتظامات سے آراستہ مکمل شہر تھے، بس ان سے آسمان نظر نہیں آتا تھا۔ 20ویں صدی کے آغاز میں عیسائی یہاں سے چلے گئے تھے، اب برسوں سے یہ شہر ویران تھے۔ چند سال پہلے ان کو سیاحوں کے لیے کھول دیا گیا تھا۔ دیرین کیو کی 8 منزلیں سیاحوں کے لیے کھلی تھی۔ دیرین کا مطلب گہرا اور کیو کا مطلب کنواں۔ اردو میں گہری دوستی اور دشمنی کے لیے استعمال ہونے والا لفظ دیرینا کا ماخذ بھی یہی دیرین تھا۔ مولود بے اسے، بہارے اور پنار کو ایک لمبی ڈرائیو کے بعد دیرین کیو لے آئے تھے۔ وہ گار فیلڈ کو لے کر خود شہر چلے گئے تھے اور وہ تینوں شہر کے داخلی سرنگ کی طرف آ گئی جہاں سیاحوں کی لمبی قطار لگی تھی۔ دیرین کیو باہر سے یوں لگتا تھا جیسے ایک چھوٹی پہاڑی ہو جس کی دیواروں میں بہت سے سوراخ تھے، یوں جیسے کوئی جادوگرنی خاکی چوغا اوڑھ کر جھکی بیٹھی ہو اور اس کے چوغے سے بہت سی آنکھیں جھانک رہی ہوں۔ داخلی سرنگ غار کے دہانے پر وہ چھوٹا سا راستہ تھی جسے اندر جانا تھا۔ باہر دھوپ نکلی تھی لیکن سرنگ دور سے ہی اندھیری لگ رہی تھی۔ یہ سویٹر رکھ لو، شاید ضرورت پڑ جائے۔ پناہ نے خود بھی ہلکا سا سویٹر پہن لیا تھا اور اب دوسرا اس کی طرف بڑھا رہی تھی۔ حیا نے حیرت سے اسے دیکھا، پھر چلچلاتے سورج کو۔ اتنی گرمی میں؟ رکھ لو۔ پنار کے دوبارہ کہنے پر اس نے سویٹر طے کر کے بازو پہ ڈال لیا۔ سیاہ پرس دوسرے کندھے پہ تھا۔ بہارے نے پنار کی انگلی پکڑ رکھی تھی، بالوں کو پونی میں باندھے وہ دھوپ کے باعث آنکھیں سکیڑے کھڑی تھی۔ اپنی باری پہ ٹکٹ دکھا کر وہ آگے پیچھے سرنگ میں داخل ہوئی۔ باہر دھوپ تھی، اندر اندھیرا سا پھیلا تھا۔ کپادوکیا کے غاروں اور خشک پہاڑوں کی مہیب پر اسرار خوشبو ہر سو پھیلی تھی۔ گائیڈ ان سب سیاحوں کی رہنمائی کرتا جا رہا تھا۔ رش کافی تھا اور راہداری
राहदारियां तंग, बाज जगह तो इतनी तंग होती कि दोनों कंधे अतराफ की दीवारों से टकराते और बाज जगह गर्दन झुकाकर कमरे में दाखिल होना पड़ता। चंद राहदारियां और सीढ़ियों से गुजरकर वो सब सियाह एक बड़े कमरे में जमा हो गए थे, जहां शोर सा मचा था। सियाहों के सवाल और ऊंची आवाज में बोलता गाइड अजीब मछली बाजार सा बना था। वो बोर होने लगी। जिहान का कोई अता पता नहीं था और फिल वक्त इसे ये जानने में दिलचस्पी नहीं थी कि शहर का रोशनदान या पानी का निज़ाम किस तरह काम करता था। सो वो पनार की तरफ मुड़ी। तुम बहारे का ख्याल रखना, मैं बस आ रही हूँ। तुम कहाँ जा रही हो? बहारे परेशानी से कह उठी। मैं अपने तौर पर अंदर से ये शहर देखना चाहती हूँ। तुम पनार को तंग तो नहीं करोगी? बहारे ने नफी में सर हिला दिया। अलबत्ता वो इसके जाने पर खुश नहीं थी। तुम जाओ, मैं छोटी बिल्ली का ख्याल रखूंगी। वो इस कमरे से आगे खिसक आई। कमरे ही कमरे, राहदारियां, मेहराबी चौखटें, जैसे दी मम्मी का सेट हो। दीवारों पर दूर दूर मशालों की मानद बल्ब लगे थे जो अंधेरी गलियों को मध्यम जर्द रोशनी बख्श रहे थे। पुरस्रार मगर खूबसूरत। वो सियाहों के झुमगटे से जरा आगे आई तो एकदम ठंड का एहसास हुआ। पनार ठीक कहती थी। इसने ग्रे स्वेटर अबाया के ऊपर पहन लिया और बटन सामने से खुले रहने दिए। वहाँ आसपास कोई नहीं था और जरा घुटन वाली जगह थी तो नकाब थोड़ी तक नीचे कर लिया। वो यूं ही तवील राहदारी में चलती आगे जा रही थी कि दफतन हया, किसी ने इसके कंधे को हल्का सा छुआ तो वो डर कर 2 कदम पीछे हटती हुई मुड़ी। सांस एक लम्हे को रुका था मगर फिर बहाल हो गया। बस डर गई। खाकी पैंट, भूरी आधे आस्तीन की टी शर्ट, कंधे पर भूरा दस्ती बैग और सर पर स्याह पी कैप। वो पैंट की जेबों में हाथ डाले बहुत संजीदगी से इसे देख रहा था। वो लम्हे भर को तो कुछ कह नहीं पाई। हाय, इतनी जल्दी डर गई। और कल मुझे किसी ने कहा था कि वो अकेले कपादोकिया में रह सकती है। चूंकि अभी वो गुज़श्ता रात की तरह नहीं डरी थी, सो लम्हे भर में खुद को संभाल चुकी थी। कल किसी ने ये भी कहा था कि वो अकेली नहीं है। ओह, तुम्हारा बॉडीगार्ड तो भूल ही गया था। अभी किधर है वो? वो दोनों नीम रोशन राहदारी के वस्त में आमने सामने खड़े थे। मैं मान ही नहीं सकती कि तुम्हें मालूम नहीं है कि वो कहाँ है। जिहान एक नज़र इस पर डालकर दाईं तरफ एक कमरे में दाखिल हो गया। वो इसके पीछे चली आई। वो एक बड़ा सा कमरा था, जेरे ज़मीन शहर का किचन। एक तरफ ज़मीन पर चौकोर चूल्हा बना था जैसे पाकिस्तान में गांव में मिट्टी के चूल्हे होते हैं, और दूसरी तरफ दीवार में खिड़की की माने चौकोर बड़ा सा खुला था। इसे अपना किचन याद आया। जिहान से लाउंज में झांकने के लिए आधी दीवार जितना खला था। कुछ कहा था मैंने कल हया? वो इस खुली बगैर पट की खिड़की के साथ टेक लगाए जेबों में हाथ डाले खड़ा हो गया। क्या? वो अनजान बन गई। तुम वापस जा रही हो या नहीं? दीवार पर लगे बल्ब की रोशनी जिहान से टकराकर गुजरती थी, यूं के सामने वाली दीवार पर इसका साया पड़ने लगा था। हया इसके बिल्कुल मुकाबिल चूल्हे की चौकी पर आकर बैठ गई। इसका साया जिहान के साये के मुकाबिल गिरने लगा। वो असल में काफ़ी फासले पर बैठे थे, मगर एक ही दीवार पर गिरते आमने सामने बैठे साये काफ़ी बड़े और करीब लग रहे थे। और मैंने ये भी कहा था कि मैं वापस नहीं जा रही। मगर क्यों? वो जैसे उकता गया। क्योंकि मैं तुम्हारे लिए नहीं, कपादोकिया देखने आई हूँ और देख कर ही जाऊंगी। मगर मैं चाहता हूँ कि तुम यहाँ से चली जाओ। इतने दिन कैसे रहोगी इधर? मैंने वो वीडियो खोल ली थी। जिहान के चेहरे की बजाय इसके साये को देखते हुए वो एकदम बहुत रसान से बोली। लम्हे भर को पूरे जेरे ज़मीन शहर में सन्नाटा छा गया। जिहान बिल्कुल चुप हो गया। इसे लगा वो अभी हंस देगा, फिर इसे रुकने को कहेगा। मगर तो तुम्हें अभी तक अंदाज़ा नहीं हुआ कि मैं क्यों तुम्हें यहाँ से भेजना चाहता हूँ? वही संजीदगी भरा खुश्क अंदाज। इसे धचका सा लगा। कोई अपनायत, कोई रास बांध देने वाला एहसास नहीं। वो तो वैसा ही था। नहीं, मुझे वापस नहीं जाना। और मेरे यहाँ होने से तुम्हें क्या मसला है? इसकी आवाज़ में दबा दबा गुस्सा दर आया। मुझे तुम्हारी फिक्र है। मैं चाहता हूँ कि तुम महफूज रहो, और ये महफूज जगह नहीं है। खड़े साये ने इतने ही गुस्से से सर झटका था, तभी जेरे ज़मीन शहर की दीवारों ने बैठे साये को उठते और खड़े साये के सामने आकर रुकते देखा। और वापस जाने से मैं महफूज हो जाऊंगी जिहान बे? हाँ बिल्कुल। मुझे यहाँ से 2-4 दिनों में अनकरा चले जाना है, फिर वहाँ से एक और शहर, और उधर से शाम। मैं शाम से चंद दिन में इस्लामाबाद वापस आ जाऊँगा। मैं तुमसे वहीं मिलूँगा। हो सकता है रोहेल के वलीमे में हम दोनों साथ हों, इसलिए अभी तुम चली जाओ। क्या गारंटी है इस बात की? हो सकता है वापसी पर मेरी फ़्लाइट क्रैश हो जाए।
चंद लम्हे के लिए वो वाकई कुछ नहीं कह सका, मगर मध्यम मशल की रोशनी में भी हया ने इसकी बेतासुर आंखों में कुछ जख्मी होते देखा था। ऐसे मत कहो। इसकी आवाज़ धीमी हो गई। नहीं जिहान बे, मुझे बोलने दो। हाँ, फिर क्या गारंटी है कि मैं वहाँ महफूज रहूँगी? हो सकता है कोई पुराना दुश्मन मुझे गाड़ी तले कुचल दे। हया, मैं हो सकता है ये हमारा आखिरी सफ़र हो। क्या तब भी तुम इसे मेरे साथ नहीं गुजारना चाहोगे? इसकी आवाज़ देरेन क्यू की दीवारों से टकराकर पलट रही थी, मगर अब इसमें आंसू भी शामिल थे। मैं सिर्फ तुम्हें महफूज देखना चाहता हूँ हया, वो जैसे बेबसी से बोला था। और तुम खुद? मेरा क्या है, मेरे लिए रोने वाला कोई नहीं होगा, मगर मुझे तुम्हारी फिक्र है, इसीलिए मैं चाहता हूँ कि तुम ये चाहते हो, तुम वो चाहते हो, तुम हर वक्त सिर्फ अपना क्यों सोचते हो जिहान? तुम हर चीज़ प्लान करके क्यों रखना चाहते हो? तुम हर वक्त दूसरों को आजमाते क्यों रहते हो? हया, इसे जैसे दुख पहुंचा था। वक्त पीछे चला गया था। वो इसका जिंजर ब्रेड हाउस तोड़ चुका था और वो इस पर चिल्ला रही थी। नहीं, मुझे बोलने दो, आज मुझे बोलने दो। जितना तुमने मुझे आजमाया, इससे आधा भी मैं तुम्हें आजमाती ना तो तुम बहुत मुश्किल में पड़ जाते। वो गुस्से से बुलंद आवाज में बोल रही थी। दीवार पर गिरते साए असल से ज्यादा करीब खड़े थे। तुम ये समझते हो कि हर दफ़ा तुम चीज़ें प्लान करोगे और सब तुम्हारी मर्जी के मुताबिक हो जाएगा, फिर बाद में लोग तुम्हारी बातों के दूसरे मतलब ढूंढते फिरेंगे और इस दौरान किसका दिल कितना टूटेगा तुम्हें कब परवाह होती है? तुम दूसरों का कभी नहीं सोचते, मगर हर दफ़ा ऐसा नहीं हो सकता। हर दफ़ा दूसरे तुम्हारी तरफ की कहानी नहीं समझ लेंगे। ये कर लो तो वो हो जाएगा, वो कर लो तो ये हो जाएगा। मैं मज़ीद तुम्हारे इन प्लान्स के मुताबिक नहीं चल सकती। बोलते बोलते इसका सांस फूलने लगा। जिहान ने हाथ जेबों से निकालकर सीने पर लपेट लिए और दाएं जोगर से जमीन को खुरचता वो स्पार्ट चेहरे के साथ सुन रहा था। और भी जो कुछ अंदर भरा है मेरे खिलाफ वो भी कह दो। मेरे अंदर जो भी भरा हो तुम्हें परवाह नहीं है। तुम मुझसे मेरे बुर्के पर बहस करके चुपचाप चले आए। अगर तुम्हें मेरे बुर्के से मसला नहीं था तो फिर तुमने एक दफ़ा भी कोई उम्मीद, कोई वजाहत क्यों नहीं दी? क्या ये मुनासिब था कि तुम मुझे यूं छोड़ कर आते और सारे खानदान में मेरा तमाशा बनता? तुम हर दफ़ा ये समझते हो कि बाद में तुम दूसरे को मना लोगे। क्या मना लेने से दिल पर लगे जख्म मिट जाते हैं? सख्त लकड़ी पर भी कुल्हाड़ी की एक ज़रब लगाओ तो सारी उम्र के लिए निशान रह जाता है। मैं तो फिर इंसान हूँ, क्या तुम सारी जिंदगी यही करते रहोगे? इसकी आवाज़ दर्द से पटने लगी। जिहान का बेतासुर स्पार्ट होता चेहरा देखकर इसे और भी गुस्सा चढ़ने लगा। जब से वो गुस्से से बोलने लगी थी तब से इसका चेहरा बेतासुर पड़ गया था। और अगर मुझे कोई गाड़ी तले कुचल दे तो फिर किसको वसाहतें देने आओगे? मगर तुम नहीं समझोगे। वो बेबसी भरे दुख के साथ कहती पलटी और तेज तेज कदमों से चलती बाहर निकली। फूला तनफ्फुस और आंखों में जमा आंसू। अजियत ही अजियत थी। वो भी किसको समझा रही थी? वो परवाह ही कहाँ करता था। राहदारी में सबक कदमों से चलती वो बेआवाज रोती आगे बढ़ती जा रही थी। फिर एक कमरे में बैठने को वैसी ही चौकी नजर आई तो जाकर वहां बैठ गई और चेहरा दोनों हाथों में छुपाकर बेख्तियार रोने लगी। चेहरा इसलिए ढांपा था कि गहरे कुएं की कदीम दीवार इसकी आंसू न देख सके, सुरंग इसकी सिसकियां न सुन सके और मसनूई मशल की रोशनी में इसकी हिचकियों से लरजते वजूद का साया न पड़े। मगर आंसू, सिसकियां और लर्जिश ढांप लेने से भी नहीं ढांपती। वो भी किसको समझा रही थी? वो कहाँ इसकी मानता था। वो इसके साथ कपादोकिया में रहना चाहती थी। जितने भी दिन वो इधर है, मगर वो इसे अब भी हमेशा की तरह जबरदस्ती वापस भेज देगा। बेबसी सी बेबसी थी। इसने भीगा चेहरा उठाया। सुरंग, मेहराबी, चौखटे, भूल भुलैया सब सुनसान पड़ी थी। वो वहाँ नहीं था। दीवार पर गिरता साया अकेला था। जिहान इसके साथ नहीं था। अपने गुस्से में वो सब भूल जाया करती थी। ये भी कि एक दफा फिर वो हमेशा की तरह इसे छोड़ कर आ गई थी। वो सब बातें कहकर जो वो सिर्फ इसको हर्ट करने के लिए कह रही थी। इसका मतलब वो हरगिज नहीं था। इसने दिल से वो सब नहीं कहा था। अल्लाह अल्लाह, ये इसने क्या कर दिया? अब वो कैसे आएगा इसे मनाने? जिहान। वो बदहवासी के आलम में उठी और राहदारी की तरफ आई। वो दाईं तरफ से आई थी या बाएं से? शायद दाएं से। हथेली की पुश्त से गाल रगड़ती वो इस जानिब भागी। एक मोड़, दूसरा, दाईं तरफ। वो कमरा जहां अभी दो साए टकराए थे अब वो खाली था। वो वहां नहीं था। जिहान।
आंसू फिर से इसकी आंखों में जमा होने लगे। वो कहीं भी नहीं था। इसने फिर से इसे खो दिया था। मजीद इससे देरीन कुआं देखा नहीं गया। वो उल्टे कदमों वापस मुड़ी। बामुश्किल सीढ़ियां मिली और बाहर जाने का रास्ता समझ आया। गाइड सिया अभी तक वहीं थे। बहारे और पनार भी एक तरफ खड़ी थी। इसने बहारे का हाथ थामा और अपनी मतरूम सुर्ख आंखें छुपाने की सही किए बगैर बस इतना बोली, वापस चलते हैं, मेरी तबीयत ठीक नहीं है। क्या हुआ? पनार हैरान और फिर परेशान हो गई, मगर वो कोई जवाब दिए बिना गहरे कुएं के दाखिली रोजान की तरफ बढ़ गई, जहां से सूरज की रोशनी झांक रही थी। वो तीनों सुरंग में आगे पीछे चलती गईं। गार का अंधेरा झड़ता गया और बालाखर गार के दहाने पर सूरज से चमकता रोशनदान सामने खड़ा था। वो कहीं नहीं था, कहीं भी नहीं था। पनार ने फिर कोई सवाल नहीं पूछा। बहारे जो बहुत बेचैन हो रही थी, इसको भी चुप करवा दिया। इसका दिल बार बार भर रहा था। वो क्यों फिर से इसे छोड़ गई? आखिर क्यों वो रूठने मनाने से आगे नहीं बढ़ते थे? अपने कमरे में आकर वो सुर्ख सोफे पर खिड़की के आगे पांव ऊपर करके बैठ गई और सर घुटनों में देकर बेआवाज रोए जा रही थी। बहारे पता नहीं कहाँ थी। वो हर ख्याल और फिक्र से बेपरवाह बस आंसू बहा रही थी। इसका दिल बार बार किसी खौफ के जेरे असर सुकड़ जाता था। बहारे इसे खाने के लिए बुलाने आई, मगर वो नहीं उठी। दोपहर की रोशनी आहिस्ता आहिस्ता बुझने लगी और शाम का अंधेरा कपादोकिया पे फैलने लगा। हर सू पहाड़ों पर जर्द पत्तियां जगमगाने लगी। वो इसी तरह सोफे पे सर घुटनों में दिए बैठी रही। आंसू भी पानी से बने होते हैं और पानी आसमानों से उतारा जाता है। सो आंसुओं के बाद का मरहम भी वहीं ऊपर से आता है। नींद, पुरसुकून नींद। इस पर कब नींद तारी हुई इसे पता भी नहीं चला। जहन में, दिल में, आंखों के पीछे, हर जगह ज़ेरे ज़मीन शहर की सुरंग का मंजर उमड़ आ रहा था। वो गुस्से में इस पर चिल्ला रही थी और वो धीमे लहजे में इसे पुकार रहा था, हया, बात सुनो। मगर वो इसे सुनना नहीं चाह रही थी। वो इससे फासले पर खड़ा था, फिर भी पता नहीं कैसे वो इसका शाना हौले से हिला रहा था। हया, उठो, मेरी बात सुनो। बहुत धीरे से वो कह रहा था। चांदी के मुजस्मे फिर से वापस लौट आए थे। गहरे कुएं का अंधेरा झड़ता गया। चांदी की झील हर सू फैलती गई। इसने एक झटके से आंखें खोली। कमरे में मध्यम सी रोशनी बिखरी थी। इसके सोफे के सामने मेज के किनारे पर बैठा जिहान बहुत थकान से इसे देख रहा था। इसे आंखें खोलते देखकर वो थके थके से अंदाज में मुस्कुराया। देख लो, तुम मेरे लिए कपादोकिया नहीं आई, मगर मैं हर दफा तुम्हारे लिए आ जाता हूँ। फिर भी कहती हो मुझे परवाह नहीं है। वो एकदम उठकर बैठ गई। बिना पलक झपके वो यकटेक इसे देखने लगी। फिर अचानक ही बहुत से आंसू इसकी आंखों से टिप टिप गिरने लगे।